उफ, आखिरकार हम भेड़ियों के जंगल से बाहर आ गए। ये भेड़ियों का जंगल अभी खत्म नहीं हुआ, चलते चलते रास्ते में और आएंगे। हाँ, एक दिन ऐसा आने वाला है, उस दिन भेड़ कटेंगे, उनकी कुर्बानी होगी और जंगल धोया जाएगा। दोबारा नया शहर बनेगा, नई दुनिया बनेगी। उसके बाद भेड़ियों का दौर खत्म हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। तकाफी, कैसी हो? मैं ठीक हूँ। भैया, आप इधर? ये आपके साथ कौन है? ये मेरे हमसफर है। हाँ तकाफी, इनका नाम जूरा है। इनको आपके घर में 2 दिन के लिए रखना चाहता हूँ। हाँ भैया, कोई बात नहीं, ज़रूर रखिए, ये मेरे साथ रहेगी। जूरा, हमें रहने के लिए एक वक्तियाई घर चाहिए। मैं और अब्दुल वहाब घर तलाश करेंगे जब तक आप इनके पास रहो। ये मेरी पहचान की बहन है। मैं वापस आने तक तुम यहीं ठहरो। ठीक है। जूरा, हम खाने के लिए कुछ सामान लेके आएंगे। ठीक है। आप लोग कहाँ से आए? काम क्या करते हो? हम लोग फलक नगर से आए हैं, खुशबू के ताजिर है। ओह, चंद दिन पहले मैंने एक खुशबू खरीदा था, लेकिन उसकी खुशबू थोड़ी ही देर में खत्म हो गई। जनाब, आपने सही खुशबू नहीं खरीदा। आप हमारे पास जो खुशबू है उसको लो। वो खुशबू वहाँ से है जिसने जमीन और आसमान बनाया। एक बार लगाएंगे तो आखिरी सांस तक वो खुशबू साथ रहेगी। वो लोग कौन हैं? नए लग रहे हैं। वो तो इस शहर में नए हैं। उनका खुशबू का तिजारत है। वो लोग ऐसा बोल रहे हैं, एक नया खुशबू जिसने जमीन और आसमान बनाया वहाँ से आया है। ये नए लोग बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। चलो हम भी उनसे बात करें। ओ भाई साहब, इधर इधर इधर। आप लोग कौन सी जमात से हैं? आप लोग कौन सी जमात से ताल्लुक रखते हैं? हम लोग तो अहले हदीस के हैं। हम लोग मुसलमान हैं। हम लोग भी तो मुसलमान हैं। क्या आपको मालूम है मुसलमान किसको कहा जाता है? हाँ हाँ, फर्माबरदार को मुसलमान कहा जाता है। कुरान के कितने फरमान हैं और कौन कौन से फरमान हैं? ओ, कुरान के फरमान? कुरान के फरमान? कुरान के फरमान? क्या मैं आपको बताऊं मुसलमान किसको कहा जाता है, यानी फरमाबरदार किसको कहा जाता है? हाँ हाँ, बताइए जनाब। मिसाल के तौर पर एक हुक्मरां के हुकूमत को देखो। आला नगर का एक शहंशाह था। उसका राज इंसाफ, ईमानदारी, अमन और सुकून के साथ चल रहा था। एक दिन उसके हुकूमत में ऐसा वाक़या गुजरा। जहाँ पना प्यासा गांव का आज का फरियाद। वो लोग भूखे प्यासे तड़प रहे हैं। उन लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है। वो लोग जहाँ पना से फरियाद कर रहे हैं। मरज गांव से आज का दूसरा फरियाद। जहाँ पना वो लोगों का कहना ये है, उस गांव के लोग एक बीमारी के शिकार हुए हैं। वो जहाँ पना से फरियाद कर रहे हैं। जुल्मी गांव से आज का तीसरा फरियाद। जहाँ पना वहाँ पर ताकतवर कमजोर पर जुल्म करके उनका सब कुछ लूट रहा है। वो कमजोर लोग जहाँ पना से फरियाद कर रहे हैं। रज़ाक, जी मालिक। तुम प्यासा गांव जाओ, वहाँ कुएं खुदाओ, पानी का इंतजाम करो, खेती बाड़ी में बढ़ोतरी करो, उनकी भूख प्यास बुझा के आओ। ठीक है मालिक, जैसा आपका हुक्म।
طبیب جی مالک. تم مرز گاؤں جاؤ، وہاں ان لوگوں میں بہت بیماری پھیلی ہوئی ہے، تم ان بیماریوں کو شفا کر کے آؤ۔ ٹھیک ہے مالک، جیسا آپ کا حکم. امن، جی مالک. تم ظلمی گاؤں جاؤ، وہاں کے طاقتور کمزوروں پر ظلم کر رہے ہیں، تم جا کر اس ظلم کو مٹا دو اور سب کے درمیان برابری کرو، ہم تمہیں پوری کی پوری طاقت دے رہے ہیں۔ جی مالک. اس طرح اپنے مالک کا فرمان لے کر یہ لوگ چل پڑے۔ اب رزاق پیاسا گاؤں میں کیا کر رہا ہے، چلو دیکھیں۔ رزاق نکلا اپنے مالک کا حکم لے کے، لیکن چلتے چلتے کھانے پینے میں، اپنے زندگی میں، اپنے بیوی بچوں میں مشغول ہو گیا۔ لوگوں کے لیے مرغوبات نفس، عورتیں، اولاد، سونے چاندی کے ڈھیر، چیدہ گھوڑے، مویشی اور زرعی زمینیں بڑی خوش آئند بنا دی گئی ہیں، مگر یہ سب دنیا کی چند روزہ زندگی کے سامان ہیں۔ حقیقت میں جو بہتر ٹھکانہ ہے وہ تو اللہ کے پاس ہے۔ اور یاد آنے پر کبھی کبھی اپنے مالک کا حکم نکال کر کیا کر رہا ہے، دیکھو۔ شروع میرے مالک کے نام سے، جو اعلی نگر کا شہنشاہ ہے، تم پیاسا گاؤں جاؤ، وہاں کنواں کھداؤ، پانی کا انتظام کرو، کھیتی باڑی میں بڑھوتی کرو، ان کی بھوک پیاس بجھا کے آؤ۔ میرے مالک بہت اچھے ہیں، رحم دل والے ہیں، میرے مالک معاف کرنے والے بھی ہیں۔ اس کا مالک نے جو کام کرنے کے لیے اس کو دیے وہ کرنا چھوڑ کر اس کو گانا بنا کر اپنے مالک کو یاد کرنے میں رہ گیا۔ اب بتائیے، کیا یہ اپنے مالک کی فرما برداری کر رہا ہے؟ اب دوسری طرف طبیب مرز گاؤں میں کیا کر رہا ہے؟ جس کام کے لیے اس کا مالک نے بھیجا وہ اسے بھول گیا، وہ خود مریض بن گیا۔ کبھی خبروں کے پاس جایا کرتا، کبھی جھنڈوں کے پاس جایا کرتا، ان سے مدد بھی مانگنے لگتا، اور کبھی اس کے مالک کے حکم کو تعویذ بنا کر گلے میں لٹکایا کرتا۔ بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے شریک اوروں کو ٹھہرا کر ان سے ایسی محبت رکھتے ہیں جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے، اور ایمان والے اللہ کی محبت میں بہت سخت ہوتے ہیں۔ کاش کہ مشرک لوگ جانتے، جبکہ اللہ کے عذاب کو دیکھ کر جان لیں گے کہ تمام طاقت اللہ ہی کو ہے، اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے، تو ہرگز شرک نہ کرتے۔ کبھی مالک کی یاد آ گئی، دن میں 5 وقت اپنے مالک کو اس طرح یاد کرتا۔ شروع میرے مالک کے نام سے، وہ اعلی نگر کا شہنشاہ ہے، تم مرز گاؤں جاؤ، وہاں ان لوگوں میں بہت بیماری پھیلی ہوئی ہے، تم ان بیماریوں کو شفا کر کے آؤ۔ میرا مالک بہت رحم دل ہے، میرا مالک تعریف کے حقدار ہے۔ جس کام کے لیے اس کا مالک نے اسے بھیجا وہ کام کرنا چھوڑ کر اس کو مذاق بنا لیا۔ اب بتائیے، کیا یہ اپنے مالک کی فرما برداری کر رہا ہے؟ اور اب امن ظلمی گاؤں میں کیا کر رہا ہے؟ اس کے مالک نے جو اس کو دیا وہ بھی اسے چھوڑ کر چلتے چلتے اپنے زندگی کے خوشیاں سمیٹنے کے لیے دولت کو جمانے لگا۔ ایک دن آئے گا کہ اسی سونے چاندی پر جہنم کی آگ دہکائی جائے گی، اور پھر اسی سے ان لوگوں کی پیشانیوں اور پہلوؤں اور پیٹھوں کو داغا جائے گا۔ یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا، لو اب اپنی سمیٹی ہوئی دولت کا مزہ چکھو۔ جب بھی اس کے زندگی میں مشکلات آ پڑی تب اپنے مالک کو اس طرح یاد کرتا۔
شروع میرے مالک کے نام سے، وہ اعلیٰ نگر کا شہنشاہ ہے۔ تم ظلمی گاؤں جاؤ، وہاں کے طاقتور کمزور پر ظلم کر رہے ہیں، تم جا کر اس ظلم کو مٹا دو، ہم تمہیں پوری کی پوری طاقت دے رہے ہیں۔ اب بتائیے، کیا یہ اپنے مالک کی فرما برداری کر رہا ہے؟ نہیں، یہ فرما بردار نہیں ہوتے۔ اس کا مطلب ایسا کرنے والے مسلمان نہیں ہوتے، یعنی فرما بردار نہیں ہوتے۔ پھر اس مالک نے سلام نام کے ایک شخص کو بھیجا۔ وہ گیا اور پہلے رزاق سے مل کر کہا، اے رزاق، کیا کر رہے ہو؟ تمہارے مالک نے جس کام کے لیے بھیجا تم وہ نہیں کر رہے ہو۔ کس نے کہا؟ میں یاد نہیں کرتا، میں تو ایک دن میں 5 بار میرے مالک کو یاد کرتا ہوں۔ میں نے کب بھولا میرے مالک کو؟ نہیں، اپنے مالک کو یاد کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ صبح شام مالک مالک کرتے رہیں۔ تمہیں جس کام کے لیے بھیجا اسے پورا کرنا ہی تمہارا فرض تھا، لیکن تم نہیں کر رہے ہو۔ بس بہت ہو گیا، یہ کوئی نئی بات سنا رہے ہو؟ میرے سامنے سے نکل جاؤ، بس میرے مالک کو میں اسی طرح یاد کرتے ہی رہوں گا۔ سلام پھر وہاں سے نکل کر کنواں بنانے لگتا اور ہریالی اگاتا اور لوگوں کا پیاس بجھاتا۔ پھر لوگ اس کا شکر ادا کرتے۔ پھر وہ مرز گاؤں جاتا، وہاں کے حالات کو دیکھتا۔ اور طبیب سے کہتا، اے طبیب، کیا کر رہے ہو؟ تمہارا مالک تمہیں کس لیے بھیجا؟ کیا تم بھول گئے؟ کس نے بولا میں بھول گیا؟ میں نے میرے مالک کو بنا یاد کیے ایسا کوئی وقت نہیں گزارتا۔ ہمارے مالک ہی نہیں، ہمارے مالک کے ساتھ ہمارے بزرگوں کے مزاروں کو بھی نہیں چھوڑا، میں یاد کرتا ہی رہا۔ آپ کے مالک نے آپ کو مریضوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بھیجا، لیکن تم بھول گئے۔ ابھی بھی وقت ہے، دیکھو تمہیں تمہارا مالک نے کیا کرنے کے لیے بتایا۔ اس بات سے میں تمہیں خبردار کر رہا ہوں۔ ایسے کیسے ہو تم؟ ہمارے باپ داداؤں سے اسی طریقے سے کرتے آ رہے ہیں، آج تم کچھ نیا بتا رہے ہو؟ ہمارے باپ داداؤں کو چھوڑ کر تمہاری بات مانوں؟ جائیے، اگر تم نہیں جاؤ گے تو ہم تمہیں مار کر ہکا لیں گے۔ پھر سلام وہاں سے نکل کر ان مریضوں کے پاس جاتا اور ان کی بیماری کو اپنے مالک کے حکم سے شہد دے کر شفا کرتا، تو لوگ سلام کے مالک کا شکر ادا کرتے۔ ویسے ہی سلام چلتے رہتا، بیچ میں ایک شخص ملتا اور کہتا، میں نے آپ کو پہچانا، میں آپ کے ساتھ چلوں گا اور آپ کا ساتھ دوں گا۔ آنے والا راستہ مشکلات سے بھرا پڑا ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، ہر تکلیف کو سہنے کے لیے میں تیار ہوں، کیونکہ آپ کا مالک بہت سچا ہے۔ اللہ چاہے تو مجھے قریشوں میں سے دیکھیں گے، میں بھی اس مالک کا نوکر بننا چاہتا ہوں۔ تو چلیے میرے ساتھ، ہمارے مالک کے پاس سب کے لیے کام ہے۔ دونوں مل کر ظلمی گاؤں کے طرف چل پڑے۔ جانے کے بعد وہاں کے حالت کو دیکھے، طاقتور کمزور پر ظلم کر رہا تھا۔ اس نظارے کو دیکھنے کے بعد بھیا، یہ ظالم تو بہت طاقتور ہے، ہم اس کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ ہمارا مالک اس سے بھی بڑا طاقتور ہے، اس نے مجھے حکمت بھی سکھایا، وہی حکمت سے میں اس کا ظلم ختم کروں گا۔ یہ ظالم جتنا لوٹیں گے اتنے بھوکے رہیں گے، ان کی بھوک کبھی نہیں مٹے گی، اس لیے تھوڑا وقت چاہیے۔ چلو واپس چلتے ہیں۔ یہ امن، کیا کر رہے ہو؟ تمہارا مالک تمہیں کس لیے بھیجا؟ کیا تم بھول گئے ہو؟ مالک میں میرے مالک کو ہر وقت یاد کرتا رہا اور یاد کر رہا ہوں۔ میرا مالک مجھے بہت چاہتا ہے، اسی لیے اس نے مجھے مالا مال کر دیا۔ کیا تمہیں دکھائی نہیں دیتا میرے پاس کتنی دولت ہے؟ ٹھیک ہے، ایک دن تمہیں اس کا حساب اپنے مالک کو ضرور دینا پڑے گا۔ ہم کو ڈرا رہے ہو؟
दिखाई नहीं देता मैं कितना ताकतवर हूँ? अगर तुम्हारी जुबान से और एक लफ्ज निकला तो तुम्हारा बुरा हाल कर दूंगा। निकल जाओ यहाँ से। हटो हटो बाजू हटो हटो और जो कोई अपने घर से अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निकल खड़ा हुआ, फिर उसे मौत ने आ पकड़ा, तो भी यकीनन उसका अजर अल्लाह ताला के ज़िम्मे साबित हो गया, और अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। ऐ मेरे दोस्त, आखिरत में फिर मिलेंगे। मैं आला नगर से आया हूँ। मैं आपकी तारीफ सुन सुन कर आपके पास आया हूँ। आला नगर तक मेरी पहुँच? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जनाब, मैं आपके लिए कुछ तोहफे लाया हूँ। अच्छा जनाब, आपके लिए एक नया औजार भी लाया हूँ ताकि आप लोगों को और मार सके। बहुत खूब, बहुत खूब मेरे दोस्त, बहुत खूब। मेरी एक ख्वाहिश है जनाब, मेरे इन हाथों से ये माला आपको पहनाऊं? जरूर जरूर। जनाब, आप तो इतने ऊंचे हैं, मुझे आपका गला नहीं मिलता। आओ, इधर से पहनाओ, इधर से पहनाओ, इधर से पहनाओ। आओ मेरे दोस्त, पहनाओ, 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 इधर पहनाओ, इधर से पहनाओ। आओ मर गया रे, ओ मर गया रे, ये आला नगर वाले। और अगर अल्लाह चाहता तो खुद ही इनसे बदला ले लेता, लेकिन इसका मंशा ये है कि तुम में से एक का इम्तिहान दूसरे के जरिए से ले ले। भागो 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 नहीं भागो भागो। जो घर तुमसे छीन लिए वो घर वापस ले लो। जुल्म खत्म हो गया, अब तुम लोग अमन के साथ जिंदगी गुजारो। आपके मालिक का बहुत बहुत शुक्रिया, आपके मालिक का बहुत बहुत शुक्रिया। अब बताइए, सलाम कौन है? हाँ, सलाम तो फर्माबरदार है। यानी इसको कहा जाता है मुसलमान। फिर अपने मालिक के पास पहुंचने का वक्त आ गया, तो सब मिलकर अपने मालिक के पास पहुंच गए। मैंने आप लोगों को जिस काम के लिए भेजा उसका क्या करके आए हो? मालिक, मैंने आपके कलाम को गले में डाल रखा और 5 वक्त आपको बिना छोड़े याद किया। आपने जो कलाम दिया, मैं हर वक्त बस उसी को दोहराते रहा। मैं तो हर लम्हा आपको याद करते ही रहा। तुम लोग धोखेबाज हो। मैंने आप लोगों को कुछ काम देकर भेजा, लेकिन आप लोगों ने मेरी फर्माबरदारी नहीं की। सिपाहियों, इन लोगों को सख्त सजा दिया जाए। हमें एक और मौका दिया जाए, ताकि इस बार जिस काम के लिए आपने हमें भेजा उस काम को पूरा करके आएंगे। नहीं नहीं, हमने तुमको इतना वक्त दिया, लेकिन तुमने काम नहीं किया। वैसे भी तुम्हारे पास खबरदार करने वाला भी आया था। नहीं, हमारे पास कोई नहीं आया। और वो उस दोज़ख में चीख पुकार मचाएंगे कि ऐ हमारे परवरदिगार, हमें बाहर निकाल दे ताकि हम जो काम पहले किया करते थे उन्हें छोड़कर नेक अमल करें। उनसे जवाब में कहा जाएगा कि भला क्या हमने तुम्हें इतनी उम्र नहीं दी थी कि जिस किसी को उसमें सोचना समझना होता वो समझ लेता, और तुम्हारे पास खबरदार करने वाला भी आया था। अब मजा चखो, क्योंकि कोई नहीं है जो ऐसे जालिमों का मददगार बने। सलाम, तुम बताओ क्या बात है? तुमने इन्हें खबरदार नहीं किया? हाँ, मैंने इन्हें खबरदार किया। अब यहाँ तुमको बचाने वाला कोई नहीं होगा। सलाम, तुम्हें जिस काम के लिए भेजा तुमने वो काम पूरा किया, और तुम्हारा हमसफर नसर ने भी तुम्हारा साथ दिया। इसलिए तुम दोनों ये मेरे बाग है, इन बागों में रहो। मालिक, मैंने तो आपका कुछ काम नहीं किया, बस काम करने के लिए निकला। मेरे मालिक, आप इतने रहमदिल हैं?
کاش میری قوم کے لوگوں کو یہ بات پتہ چلتا کس لیے میرے مالک نے مجھے باغوں میں داخل کیا، شاید وہ بھی بچ پائیں گے۔ مسلمان کا سچائی تو یہ ہے، اس کا مالک نے جس کام کے لیے بھیجا اس کام کو پورا کیا۔ ویسے بھی اس زمین اور آسمان میں جو بھی ہے، راضی سے یا ناراضی سے، اس مالک کے فرما برداری پہ کھڑے ہیں۔ دیکھو اس آیت کو۔ کیا وہ اللہ تعالیٰ کے دین کے سوا اور دین کی تلاش میں ہیں؟ حالانکہ تمام آسمانوں والے اور سب زمین والے اللہ تعالیٰ ہی کے فرما بردار ہیں، خوشی سے ہوں یا ناخوشی سے، سب اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ لوگو، ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب بھیجی ہے جس میں تمہارا ہی ذکر ہے، کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟